انا نبشرك بغلام اسمه يحيى. امام سخاوی نے القول البدی میں لکھا ہے، القول البدی فی الصلاة علی الحبیب الشفیع، درود شریف میں بہترین کتاب ہے، کہ پہلے سے نام محمد تجویز ہو جائے لڑکا ہی ہو. انور شاہ کا اصل نام بھی محمد ہے، یاد رہے محمد انور شاہ. اور ہمارے استاد مولانا محمد صاحب سوات والے، کئی بہنوں کے بعد محمد بنوری بھی 6-7 بہنوں کے بعد، حالت حمل میں یا اس سے بھی پہلے یہ فیصلہ کیا جائے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے لڑکا دیا تو نام محمد ہوگا. اللہ محمد کی بڑی وجہات رکھتا ہے، لڑکا ہی آئے گا. القول البدی فی الصلاة علی الحبیب الشفیع لشمس الدین سخاوی. نام انبیاء و مرسلین کا رکھنا افضل ہے، لیکن صحیح نام لینا چاہیے. ابراہیم و ابراہیمیہ، داؤد و داؤدیہ، انا للہ و انا پختنوں کو خلے کگی دی، بالکل سمجھوں چاہتا نا جی. ہندوستان کے لوگ نام میں بڑے قابل ہیں، بہت خوش ہوتے ہیں، لیکن ان میں مرض آ گیا. اب ایسا ایسا بیماری آ گئی، حمید کو کہیں گے میدی، جنید کو کہیں گے نیدی. یہ تماشا دیکھو ذرا، ہمارے بزرگ اپنے بیٹوں کو رشید احمد کو رشید، حسین احمد حسین، خلیل کو خلیل، وہ بابا پورا پورا نام لونا، پیارا نام لیا کرو. پیغمبروں کے نام، پاک بیویوں کے نام، بزرگان دین کے نام رکھنا چاہیے. نام معلوم کرنا مشکل ہے، جیسے ابن حجر کو کہتے ہیں شہاب الدین، اس کا نام احمد ہے. محقق ابن الحمام کمال الدین مشہور ہے، حضرت کا نام محمد ہے، محمد عبد الواحد، 961 میں فوت ہوئے. بدر الدین علامہ عینی، ان کا نام محمود ہے. یہ جو مشہور ہوئے ہیں، یہ قوم نے ان کو اعزاز دیا ہے، یہ اعزازی نام ہے. جیسے مفتی صاحب، مولانا صاحب، شیخ الحدیث، شیخ التفسیر، شیخ الادب، فقی. فتاوی عالمگیری جلد پنجم میں لکھا ہے کہ انبیاء و مرسلین کا نام احتیاط سے رکھے. انہوں نے تو منع کیا کہ نہ رکھیں، عوام بگاڑتے ہیں، غلط طریقے سے لیتے ہیں. اللہ کے صفات و اسماء اور اللہ کے افعال مبارکہ، اللہ کے نبی، ولی، متقی، پارسا، ان کے نام رکھے، بہت زیادہ جدت کی طرف نہ جائے. اور لِكُلِّ لَهُ بِنِسْبِ نَصِيب، ہر ایک کو نام کا حصہ ملے گا. صدر میں ایک امام تھا، عبد الجبار نام تھا. ایک دفعہ میں نے پوچھا نماز کب ہوگی، 8 بجے. بہت تیز سے کہا، دل دھڑک گیا. ناموں کا بہت سخت اثر ہے. ایک لڑکے کا نام تھا فرحان، فرحان کے معنی عارضی خوشی. میں نے اس کا نام عدنان رکھا، حافظ ہو گیا، عالم ہو گیا. ناموں کا علم اور خوابوں کا علم، اس عاجز اور فقیر کے خیال میں ہمارے زمانے کے علماء سے چھن گیا ہے، نہیں جانتے. ایک نام رکھنا نہیں جانتے، غلط نام اکثر تجویز کرتے جو قابل نظر ہوتا ہے.